بسم الله الرحمن الرحيم رب زدني علما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي بعث في الأمين رسولا منهم يتلو عليهم آياتي ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله. اس وجہ سے کہ وہ اللہ کی آیتوں کا کفر کیا کرتے تھے. کانو یکفرون بآیات اللہ، کہ وہ اللہ کی آیتوں کا انکار کیا کرتے تھے. من آمن باللہ والیوم الآخر وعمل صالحا، جو بندہ اللہ پر ایمان لے آئے، آخرت کے دن پر ایمان لے آئے اور نیک عمل کرے. فلولا فضل اللہ علیکم ورحمته لکنتم من الخاسرین، اگر اللہ کا فضل تم پر نہ ہوتا اور اس کی رحمت تم پر نہ ہوتی تو تم خسارہ اٹھانے والوں میں سے ہو جاتے. یہ تین آیتوں کے ٹکڑوں کا یہ ٹرانسلیشن ہے. اب پہلی آیت میں بھی آیت اللہ میں اللہ ہی مجرور ہے ضاف الیہ کی بنیاد پر. من آمن باللہ والیوم الآخر وعمل صالحا، باللہ مجرور ہے حرف جر کی وجہ سے. فضل اللہ علیکم، فضل اللہ کے مضاف مضاف الیہ کی وجہ سے اللہ ہی مجرور. تو پہلی آیت میں ضاف الیہ، نیکسٹ آیت میں اسم مجرور، اور تھرڈ آیت میں مضاف الیہ. وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ، جب موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا، اِنَّ اللَّهَ يَأْمُرُكُمْ أَن تَذْبَحُوا بَقَرًا، بے شک اللہ تمہیں حکم دے رہا ہے کہ تم گائے کو ذبح کرو. تو یہاں پہ اِنَّ اللَّهَ منصوب ہے. کیوں؟ اس لیے کہ وہ اسم اِنَّا ہے. قَالَ أَعُوذُ بِاللَّهِ أَن أَكُونَ مِنَ الْجَاهِلِينَ، کہا کہ میں اللہ کی پناہ میں آتا ہوں کہ میں جاہلوں میں سے شمار کیا جاؤں. تو باللہ مجرور ہے. ان البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون، یقینا گائے کا معاملہ ہم پر دشوار ہو چکا ہے، اللہ نے چاہا تو انشاءاللہ ہمیں ضرور ہدایت ملے گی. اب پھر رسول سے متعلق آیت ہے، لقد من الله على المؤمنين اذ بعث فيهم رسولا منهم من انفسهم، یقیناً اللہ نے مومنوں پر احسان کیا جب اس میں ان میں انہی کے رسول کو بھیجا. اذ بعث فیہم، جب ان میں رسول من انفسہم، انہی لوگوں میں سے رسول بھیجا. تو یہاں پہ رسولا بعثا کا مفعول بھی منصوب ہے. دوسری آیت ہے، ولیکن اللہ یجتبی من رسوله من یشاء، لیکن اللہ تعالی جسے چاہتا ہے اپنے رسول میں سے جسے چاہتا ہے چن لیتا ہے، اپنے رسولوں میں سے جسے چاہتا ہے انتخاب کر لیتا ہے. مجتبا سلیکٹڈ کے معنی انتخاب کرنے کے معنی. تو یہاں پہ من رسول ہی مجرور ہے من کی وجہ سے. فآمنوا باللہ ورسوله وان تؤمنوا وتتقوا فلکم اجر عظیم، تو اللہ پر ایمان لاؤ اور اس کے رسولوں پر. فآمنوا باللہ ورسوله، اللہ پر اس کے رسولوں پر. وان تؤمنوا وتتقوا، اگر تم ایمان لاؤ گے تقوی حاصل کرو گے، فلکم اجر عظیم، کہ تمہارے لیے انتہائی بڑا اجر ہے. اس کے بعد نیکسٹ آیت ہے، وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ يُدْخِلْهُ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ، جو اللہ کی اطاعت کرے گا اور اس کے رسول کی اطاعت کرے گا. جو کا ٹرانسلیشن آپ کہاں سے کر رہے ہیں؟ من سے. okay, من من نہیں ہے، من ہے. okay? جو کوئی اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرے گا اسے اللہ تعالی
ایسی جنتوں میں داخل کرے گا جس کے نیچے سے نہریں بہتی ہوں، یدخلہ داخل کرے گا اسے جنات، ایسی جنتوں میں، تجری من تحتها الانہار، جس کے نیچے سے نہریں جاری ہیں. ومن یعص اللہ ورسولہ، جو اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کرے، ویتعدی حدودہ، اور اللہ کے حدود کی پامالی کرے، اللہ کے حدود سے آگے نکل جائے، یدخلہ نارا خالدا فیہا، تو اسے اللہ آگ میں داخل کرے گا جہاں وہ ہمیشہ رہے، خالدا ہمیشہ. یومئذ، اس دن، یود الذین کفروا، جو لوگ کفر کرتے ہیں اور جنہوں نے کفر کیا، وعصوا الرسول، اور جو رسول کی نافرمانی کرتے ہیں، وہ چاہتے ہیں، چاہنے کا ٹرانسلیشن کہاں سے، یود، تو اس دن یوم یود الذین کفروا وعصوا الرسول، کہ اس دن یعنی قیامت کے دن کافر اور جنہوں نے اللہ کے رسول کی نافرمانی کی صلی اللہ علیہ وسلم، لو تسوا بهم الارض، تمنا کریں گے کہ کاش وہ زمین کے برابر ہو جائے، ان کا وجود باقی نہ رہے، کفر کی وجہ سے، معصیت رسول کی وجہ سے آج جو جہنم میں جانے والے ہیں، کاش ایسا نہ ہوگا. کہ لفظ عذاب سے متعلق تین آیتیں ہیں، وَأَنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعَذَابِ، بے شک اللہ تعالیٰ سخت عذاب دینے والا ہے، وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ، ان کے لئے دردناک عذاب ہے. أُولَئِكَ الَّذِينَ اشْتَرَوُا الضَّلَالَةَ بِالْهُدَى وَالْعَذَابَ بِالْمَغْفِرَةِ، وہ لوگ جنہوں نے ضلالت کو خرید لیا ہدایت کے عوض، اور عذاب کو خرید لیا مغفرت کے عوض. تو یہاں پہ عذاب مضافلے ہیں، یہاں پہ مبتدا ہے مرفوع، اور یہاں پہ معطوف ہے کس پر؟ الضلالہ پر. پھر لفظ عذاب سے متعلق آیت، پھر الکتاب سے متعلق آیتیں، کیونکہ میں اب عذاب سے متعلق کچھ آیتیں، کتاب سے متعلق کچھ آیتیں، اور دوسری آیتوں کا بھی اضافہ اس میں ہوتا جا رہا ہے. کتاب سے متعلق کیا آیتیں ہیں؟ وَهُمْ يَتْلُونَ الْكِتَابَ، وہ کتاب کی تلاوت کرتے ہیں. تو الکتاب یہاں پہ کیا ہو گیا؟ مفعول بہ منصوب. الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته اولئك يؤمنون به، جنہیں ہم نے کتاب عطا کی وہ اس کی صحیح تلاوت کرتے ہیں، اور وہی لوگ اس پر ایمان لاتے ہیں. تو یہاں پہ کتاب کیا ہوا؟ منصوب ہوا سیکنڈ مفعول بہ کی بنیاد پر، کیونکہ آتینا ایسے فعل میں سے جس کے ایک سے زائد مفعول آتے ہیں. تو پہلا مفعول ہوا یہ ہم، اور دوسرا ہوا الکتاب. تیسری آیت ہے، یتلو علیہم آیاتک ویعلمہم الکتاب والحکمہ، کہ وہ تمہاری آیتیں ان پر پڑھے گا، ویعلمہم الکتاب والحکمہ، اور انہیں کتاب اور حکمت کی باتیں سکھائے. تو یعلمہم میں بھی یہ مفعول بھی ثانی ہے الکتاب، کیونکہ پہلے مفعول آ گیا ہم، دوسرا آ گیا الکتاب. اب لفظ ہے فی سبیل اللہ، اللہ کی راہ میں، یا فی سبیل الطاغوت، شیطان کی راہ میں. وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ، مت کہو ان لوگوں کو جو اللہ کی راہ میں شہید ہوتے ہیں مردہ. وَأَنفِقُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ، اور اللہ کی راہ میں خرچ کرو. فی سبیل اللہ کا مطلب کیا ہے؟ اللہ کی راہ. وَأَنفِقُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ، اور اپنے آپ کو، اپنے ہاتھوں کو ہلاکت میں مت ڈالو. الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله، جو ایمان لاتے ہیں اللہ کے راہ میں لڑتے ہیں. والذین كفروا، جو کفر کرتے ہیں، يقاتلون في سبيل الطاغوت، وہ کفر کے راستے میں لڑتے ہیں، طاغوت کے، شیطان کے راستے میں لڑتے ہیں. اس کے بعد آیت ہے، لا يتخذ المؤمنون الكافرين اولياء من دون المؤمنين، مؤمنین کافر کو مؤمن کے علاوہ دوست نہ بنائے.
ایمان کا دوست ہے مومن صرف، مومن کو بنائے کافر کو نہ بنائے. تو پہلی آیت میں لفظ مومنون کیا ہے؟ فاعل ہے. اور دوسری آیت میں مضاف الیہ، اللہ ولی المؤمنین، المؤمنین مجرور ہے، ولی مضاف، وعلی اللہ فلیتوکل المؤمنون، المؤمنون یہ مرفوع ہے فاعل کی بنیاد پر، مومنین سے متعلق یہ آیت. تو ٹرانسلیشن میں ہم نے گریجولی ڈیولپ کیا ہے کیسے کہ الکتاب تک ہم پہلے کر رہے تھے، الکتاب اور عذاب تک، تو چار ایلیمنٹس تھے، اب ہم نے اور بھی سیگمنٹس ایڈ کیے، جیسے فی سبیل اللہ، المؤمنون. تو ہمارا ورژن یہ ہے کہ ہم ایسے ہی نئے نئے مختلف آیتیں آپ کے سامنے لائیں تاکہ ٹرانسلیشن کا ایک الحمدللہ کافی حصہ اپنے طور پہ آپ سمجھ سکیں. اور یہ ٹرانسلیشن کی خاصیت یہ ہے کہ گرامر بیسڈ ٹرانسلیشن ہے، وکیبلری بیسڈ ٹرانسلیشن نہیں. سمجھ رہے فرق آپ؟ یہ گرامر بیسڈ ٹرانسلیشن ہے، وکیبلری بیسڈ ٹرانسلیشن نہیں. وکیبلری بیسڈ ٹرانسلیشن کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ صرف الفاظ کو رٹ لیا جاتا ہے اور اندازے پر ٹرانسلیشن کیا جاتا ہے. گرامر بیس کا مسئلہ یہ ہے، اگرچہ کہ الفاظ معنی یاد نہ بھی ہو لیکن ٹرانسلیشن غلط نہیں ہوتا. تو جیسے الفاظ معنی معلوم نہیں، اس اعتبار سے معلوم کر کے کہہ دیا جاتا ہے، لیکن گرامر بیس ہونے سے یہ چیزیں آسانی سے ذہن میں بیٹھتی ہیں، محنت کرنے کی ضرورت پیش نہیں آتی. الہم قالوا نعبد الہک، ان لوگوں نے کہا ہم آپ کے الہ کی عبادت کریں گے. وہ الہ آبائی کا ابراہیم اور اسماعیل اسحاق، اور آپ کے والد یعنی آپ کے آبا اجداد ابراہیم اسماعیل اور اسحاق کے الہ کی عبادت. وہ الہ حکم الہ واحد، اور تمہارے معبود تمہارے الہ ایک ہی الہ، لا الہ الا هو الرحمن الرحیم، اللہ کے علاوہ کوئی الہ نہیں ہے مگر وہ رحمان الرحیم، یعنی اللہ ہی الہ ہے جو رحمان بھی ہے اور رحیم. تو یہاں پہ لفظ الہ کا مفعول ہے نابودو کا، اور جو سیکنڈ الہ ہے یہ معطوف ہے فرسٹ الہ، لفظ الہ. وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ، یہ الہم یہ خبر ہے، لا الہ تو یہ الہ اسم لا ہے، وَإِذْ وَعَدْنَا مُوسَىٰ 40 لَيْلَةً، اور جب ہم نے موسیٰ سے 40 دن کا وعدہ لیا، وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ، جب موسیٰ نے اپنے قوم سے کہا، فِيهِ سَكِينَةٌ مِّن رَبِّكُمْ وَبَقِيَّةٌ مِّمَّا تَرَكَ آلُ مُوسَىٰ، اس کے اندر تمہارے رب کی جانب سے سکینت ہے اور بقیہ ہے اس ترکے کا جو آل موسیٰ کا ہے. تو تینوں آیتوں میں موسیٰ علیہ، لفظ موسیٰ یہاں پہ مفعول ہے تو منصوب ہوا، یہاں فاعل ہے تو مرفوع ہوا، یہاں مضاف الیہ ہے تو مجرور ہوا، لیکن کیا لفظ موسیٰ کی حالت کبھی چینج ہوئی؟ نہیں. وہ حالت رفع میں، حالت نصب میں، حالت جر میں لفظ موسیٰ ایک جیسا ہی رہے گا، اس کو مبنی کہتے ہیں. ٹھیک ہے، تو یہ ٹرانسلیشن کی آیتیں تھیں. تو الحمدللہ آپ نے موسیٰ علیہ السلام سے متعلق کچھ آیتوں کا ٹرانسلیشن کیا، الہ سے متعلق کچھ آیتوں کا ٹرانسلیشن کیا، مومنین سے متعلق کچھ آیتوں کا ٹرانسلیشن کیا، فی سبیل اللہ سے متعلق ٹرانسلیشن کیا، الکتاب سے متعلق ٹرانسلیشن کیا، عذاب سے متعلق ٹرانسلیشن کیا، رسول سے متعلق، اللہ سے متعلق. تو میں اب آپ کو پوچھوں گا کہ ہر آیت میں لفظ کیا ہے، تو آپ اس کا جواب دیں. تو بھی آیت اللہ میں اللہ ہی کیا ہے یہاں پر اعراب کے اعتبار سے، آپ کا آنسر جو ہے چیٹ باکس میں شیئر کریں. بھی آیات اللہ میں ویری گڈ، کون سا پیٹرن ہے؟ مضاف مضاف. باللہ کون سا پیٹرن ہے؟ جار مجرور. فضل اللہ کون سا پیٹرن ہے؟ اوکے، فضل اللہ کا مطلب کیا ہے یہاں پہ؟
مضافين مضافين. اوكي، ان الله يامركم ان تذبحوا بقره، تو اسم انك اسم اور انك خبر کیا ہے؟ اللہ کیا ہے؟ اسم ان. یامرکم ان تذبحوا بقرہ کیا ہے؟ خبر ہے. اچھا، ان تذبحوا بقرہ یہ جو جملہ ہے، یامرکم ان تذبحوا بقرہ، کس ٹائپ کی خبر ہے وہ؟ مفرد ہے غیر مفرد ہے؟ ویری گڈ، غیر مفرد ہے کیونکہ جملے فعلیہ ہیں. ویری گڈ. قال اعوذ باللہ ان اکون من الجاہلین، تو باللہ جار مجرور. اوکے، اکون من الجاہلین میں کانا کا اسم اور کانا کی خبر کہاں ہے؟ اکون من الجاہلین میں کانا کا اسم اور کانا کی خبر کہاں ہے؟ کانا کا اسم ہے ضمیر انا، اور من الجاہلین کانا کی خبر ہے. ان البقرہ تشابہ علینا، تو البقرہ انا کا اسم ہے، تشابہ علینا انا کی خبر ہے. ان شاء اللہ میں اللہ کیا ہے؟ فاعل ہے. سر تشابہ تو پھر منصوب ہے، تو انہ کی خبر تو مرفوع نہیں ہوتی. سینٹنس ہے جی اوکے، ان البقرہ تشابہ علینا، تشابہ علینا کیا بن گیا؟ خبر، کیونکہ مفرد نہیں ہے اسی لیے مرفوع کہنا مناسب نہیں ہے، کیونکہ جملہ ہے تو کیا کہیں گے؟ فی حالت الرفع. قد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم، تو علی المؤمنین کون سا پیٹرن ہے؟ جار مجرور. اوکے، من اللہ کیا ہے؟ من فعل، اللہ فاعل. رسولن کیا ہے؟ رسولن ہے مفعول بھی، باسا کا مفعول بھی. من انفسن کون سا پیٹرن ہے؟ من انفسن کون سا پیٹرن ہے؟ جار مجرور اور مضاف مضاف الی. ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء. من رسلی کون سا پیٹرن ہے؟ جار مجرور اور مضاف مضاف الی، جار مجرور اور مضاف مضاف. اوکے، ورسلی کیا پیٹرن ہے؟ مضاف اور مضاف الیہ. اوکے، تجری کا فاعل کہاں ہے؟ جنات تجری من تحتها الانہار. تجری کا فاعل کہاں ہے؟ ویری گڈ، تجری کا فاعل کیا ہے؟ اللہ انہار. مزمر نہیں ہے، جب پورا سینٹنس آپ کو دیکھنا پڑے گا اس میں آپ کو نظر آئے گا. ٹھیک ہے، الانہار اس کا فائل. اوکے، یتی اللہ میں اللہ کیا ہے؟ مفعول بھی منصوب. ومن یعص اللہ ورسولہ یتعد حدودہ، تو حدودہ کیا ہے؟ کیوں منصوب ہے حدودہ؟ کیوں منصوب ہے حدود ہو؟ حدود ہو مفعول کی بنیاد پر منصوب ہے. یتعدی فعل ہے، حدود ہو یہ منصوب ہے.
وہ ان اللہ شدید العذاب، تو اس میں انا کا اسم کہاں ہے، انا کی خبر کہاں ہے؟ وان اللہ شدید العذاب میں انا کا اسم کہاں ہے اور انا کی خبر کہاں ہے؟ گڈ، اللہ لفظ جلالہ کیا ہے؟ انا کی اسم ہے، اور انا کی خبر کیا ہے؟ شدید الخبر، ویری گڈ. لہم عذاب علیم، عذاب علیم آپس میں کیا ہے؟ عذاب علیم کون سا پیٹرن ہے؟ موصوف صفہ، ٹھیک ہے. اگر آپ کہیں لہم عذاب علیم کیا ہے، تب بولیں گے مبتدا خبر کا پیٹرن ہے. خالی عذاب علیم کیا ہے؟ موصوف الصفہ. اشترو دلالت کیا ہے؟ اشترو فعل اینڈ فاعل، الدلالت مفعول به. اشترو فعل فاعل، الدلالت مفعول به. وهم يتلون الكتاب، الكتاب یہاں پہ کیا ہے؟ یتلون فعل فاعل ہے اور کتاب مفعول به. اچھا، وہم یتلون الکتاب کون سا پیٹرن ہے؟ پورا جملہ وہم یتلون الکتاب کون سا پیٹرن ہے؟ ویری گڈ، مبتدا خبر. تو خبر کون سی ہے؟ مفرد ہے غیر مفرد ہے؟ خبر مفرد ہے غیر مفرد ہے؟ غیر مفرد ہے، ویری گڈ. اوکے، الذین آتیناہم الکتاب، تو آتیناہم الکتاب کا اعراب کیجئے. آتینا فعل فاعل، ہم مفعول به اول، الکتاب مفعول به ثانی، مضاف مضاف الیہ، ٹو پیٹرنز ہے. حق تلاوتی پہلا مضاف مضاف الیہ، تلاوتی دوسرا مضاف مضاف الیہ. اوکے، یعلمہم الکتاب والحکمہ، پورا پیٹرن کیا ہے بولیے؟ یعلم فعل ہے، فعل مضارع، ہوا فاعل ہے، ہم مفعول به اول ہے، الکتاب مفعول به ثانی ہے، واو اتف ہے، الحکمہ معطوف ہے، اس پر معطوف ہے الکتابہ پر. فی سبیل اللہ مضاف مضاف الیہ، فی سبیل اللہ جار مجرور، سبیل اللہ مضاف مضاف الیہ. اوکے، بی ایدیکم کون سا پیٹرن ہے؟ بی ایدیکم کون سا پیٹرن ہے؟ جار مجرور اینڈ مضاف مضاف الیہ. اوکے، یہ پورا کریں. لا يتخذ المؤمنون الكافرين اولیاء من دون المؤمنین، لا حرف نفی نہیں ہے، نفی کہہ سکتے ہیں. يتخذ فعل مضارع ہے، المؤمنون فاعل ہے، الكافرين مفعول به اول ہے، اولیاء مفعول به ثانی ہے، من حرف جر ہے، دونی مجرور ہے اور مضاف، المؤمنین مضاف ہے. سمجھا کی بات؟ لا يتخذ المؤمنين الكافر، لا يتخذ المؤمنون الكافرين اولياء من دون المؤمنين، والهكم اله واحد. کون سا پیٹرن ہے؟ گڈ، ماشاء اللہ تبارک اللہ. سو بائی دس الحمد للہ وی کمپلیٹڈ دا پریکٹس سیشن آف ٹرانسلیشن اینڈ گرامر. اوکے، جزاک اللہ خیر ایوری ون، بارک اللہ فیکم، شکرا، احسن اللہ علیکم، حیاک اللہ.